عمدہ مذاکرین جناب ذاکر ملک منتظر مہدی صاحب آپ لاہور مجلس اعضاء پڑھن دے اور انہ تو بعد شاعر آل محمد جناب شوکت رضا شوکت آپ ملتان انہ تو بعد ذاکر جناب علی عمران جعفری آپ شیخوپورہ مجلس اعضاء پڑھن دے 1516 محرم الحرام موضہ ابو الخیر رہے سید ظفر عباس بخاری صاحب مجلس اعضائے ذاکر سید علی حسین قمی سید عمران حیدر ذاکر سردار وسیم عباس بلوچ حاجی ناصر عباس دوتک ملک غلام جعفر تیار سید مگر علی شرازی سید سجاد حیدر شماری علی عباس سردار وسیم عباس بلوچ قاضی وسیم عباس خاریوال لیاقت حسین سمندوانا اور حبیب رضا حیدری صاحب 1516 محرم الحرام موضہ ابو الخیر اشرف محرم الحرام قلعہ بھٹیا والا جناب ملک منتظر مہدی صاحب اور جناب ملک محسن عباس رکن اشرف محرم الحرام قلعہ بھٹیا والا ذاکر جناب ملک منتظر مہدی صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله Thank you.
جناد علی پڑھ کے پلایا شان بھائی جس کمرے میں نعت لکھی ہوتی ہاتھ چومن نو دل کرتا ہے کوئی شک نہیں ہے کہ سونی سطر لے گئے جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا دیدار ہونا کی ہے رسول خدا دا فرمان اکاؤنٹ کر دیا انہاں لوگاں نے بس رہے کہ منظر میں نکل گل کی دی ہے دیدار نبی ہو سبز گنبد والے نالی پڑ گیا جب بیت نزا دیدار عطا کرنا اللہ اکبر کچھ بندے انہیں نکیتا ہے انہوں نے امتحان ہے شان بھائی بندہ اٹھا یا رسول اللہ کالی کملی دی تقریر بیان کرو یہ کالی کملی کیا ہے رسول خدا اس بلے دے پاس نے ایک گل کی دی آئی کملی لہی تر پہ میرے زہرا ہے ودا میری کیا بات ہے کیا بات ہے جی والا صاحب جی جی نہ ہتھا نہیں خیر ہوے جڑا ہتھ چوں نہیں خیر کملی نہیں تل پہ میرے زہرا ہے ودا میری میں شافی معاشر ہوں زہرا ہے شفا میری زہرا سے عداوت کی شفا میری زہرا نہ خفا کرنا سلام آج محمد ان کے سلام ہوتا ہے خدا کی قسم کیا جلدی ماحول ہے بشر زمین پہ جو جو تو آم کھاتا ہے غدیر خون پہ اٹھا ہاتھ رزق دیتا ہے اسے بھلا کے جو کھائے حرام کھاتا ہے شیعہ دا ہاتھ لے کہڑا شیعہ دا ہاتھ لے غدیر خون پہ اٹھا ہاتھ رزق دیتا ہے
اسے بھلا کے جو کھائے بولو فرنٹ آئے حرام کھاتا ہے
کسی کی بات پوش پر حسین کا وجود ہے وہ جس کی بات ذات پر صلات ہے درود ہے نبی کے دل کے چین ہے جہاں جہاں حسین ہے وہاں وہاں کھلا ہے ضرور جنا چمن چمن کلی کلی نگر نگر کلی کلی بوسہ تھے پیر میں جیسے پھیلاؤں کے لیے بار بار کے یہ مجھ کو ہزار اٹھائے لہرائے جس مکان پہ پرچم آباد کا ہر اس مکان کو سمجھو سفر شان بھائی لوگ اگر دیوانے میں پاگل نکلے اٹھ اٹھ نعرے مار دیں میں ادا دیوانہ اسے کہتے ہیں جو ہوش میں نہ ہو دیوانے کسی گھر کی وکالت نہیں کرتے جاؤ میرے پہلوان کو پاگل نہ کہو پاگل کبھی جنت کی تجارت نہیں کرتے جس پہلی لائن دے ان کیتا منو اگو تک افسوس رہے حسین دے گھوڑے دی عصمت پاڑیا جڑے ہاتھ بنی بیٹھے ہدایت ہاتھ مانے بس اسی
تیرا قرآن کے روڑا سیدہ
I'm
نہیں پڑھدا کیویں جلدا دروازہ ڈگا ہے سید میں نہیں پڑھدا کیویں موسن شہید ہوئے بس اتنا پڑھدا رخ بدل گئی بی بی پاسے تے دکا ہاتھ رکھے آیت کرو آیت کرو آیت کرو بی بی ڈردی ڈردی پی ہوندی قبر تے آ گئی قبر ہلی قبر جواز ہے دھی زہرا میرے بعد کیویں گزری گئی رو رو کے آدی بابا کیویں دسا جب زندگی دا کیا پتہ کسے موڑ تے مگر جاوے ادی بابا کیویں دسا جب